چاہتے ہو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے نیٹورک میں بھی ایسے لوگ ہوں جن کو سوئی کی ضرورت پڑتی ہو یا جن کو ہیلی کاپٹر کی ضرورت پڑتی ہو. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا ٹرن اوور لینا چاہتے ہیں. اس کا فیصلہ کوئی اور نہیں کر سکتا, اس کا فیصلہ کیول اور آپ کر سکتے ہیں. تو میں نے اپنی بات کو شروع کیا تھا کہ آپ پرانے اپنے انبھو کو بھول جائیں, پرانی دھارناؤں کو بھول جائیں, کئی سنی باتوں کو بھول جائیں, صرف تتھیہ پہ بات کریں کہ ہمارے تتھیہ ایسے ہیں کہ ہمارے ریٹ, ہماری کوالٹی, ہمارے پروڈکٹ کی اویلیبلٹی, ہمارے پک اپ سینٹر, ہمارے ڈیپوز ہر جگہ اویلیبل ہے. اور پچھلے 14-15 سال کا انبھو یہ بتاتا ہے کہ انڈیا میں بہت ساری لاکھوں کمپنیاں آئی, لاکھوں کمپنیوں نے لوگوں کو سپنے دکھائے, بٹ سپنے دکھا کر وہ کمپنی کہاں چلی گئی کسی کو پتا. لیکن کیول اور کیول ایک ایسی کمپنی آر سی منجل ہے جس نے لوگوں کو کپڑے سپنے دکھائے, اور نہ کیول دکھائے بلکہ پورے کیے, اور نہ کیول پورے کیے بلکہ آج بھی آپ کے ساتھ سینہ تان کے کھڑی ہے کہ جب تک آپ کے سپنے پورے نہیں ہوں گے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. میں ایک چھوٹا سا ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں. رامیشور دیال جی ہیں کوئی یہاں پہ؟ آپ لیجے گا رانا, ایک چھوٹا سا ایگزامپل ہے نا. میں لیکچرر رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ لوگوں کے لیکچرر شاید پڑھا لیں, پڑھے لکھے ہیں, زیادہ کام کر سکتے ہیں. ان کی ایک چھوٹی سی کہانی میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. سر پلیز, میں آپ سے پرسن پوچھ رہا ہوں پہلا کہ آر سی ایم سے پہلے آپ کیا کرتے تھے؟ چنائی کا کام. سمجھے چنائی کا مطلب؟ چنائی کیا ہوتا ہے سر؟ چنائی کا مطلب وہ بیلداری سے بعد سے چنائی سیکھ لے, یعنی کہ راج مستری, اینٹے لگانا, دہاڑی کرنا, رائٹ. تو دہاڑی کرنے والا کام تھا جس سے روز روٹی پوری ہو سکے. کیا آپ نے چنائی پہ کسی ویکتی کو سوٹ اور ٹائی میں دیکھا ہے؟ لنگی میں تو دیکھا ہوگا, پجامے میں دیکھا ہوگا, برمنڈے میں دیکھا ہوگا. تو کیا یہ بدلاؤ نہیں ہے؟ بدلاؤ نہیں ہے, بہت بڑا بدلاؤ ہے. چلو اپن زیادہ ڈسکس نہیں کریں گے. ابھی پچھلے مہینے جو آپ کی انکم آئی ہے اس کا چیک کا سائز کیا تھا؟ 45,918. 45,000 سے زیادہ. اور آر سی ایم انڈیا میں ابھی شروع نہیں ہوا ہے, ابھی شروع نہیں ہوا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے اس سے بڑا پروف اور کیا مل سکتا ہے کہ ایک ویکتی چنائی کرتا ہوا, انگریزی بولنا نہیں آتا, کمپیوٹر چلانا نہیں آتا, پلان دکھانا نہیں آتا, لمبی چوڑی لسٹ نہیں ہے, لیکن ایک ہی بات پہ وشواس کیا, یہ ساری دھارناؤں کو بھول گئے, انبھو کو بھول گئے. ایک ہی بات تتھیہ ہے کہ آر سی ایم کے پروڈکٹ یدی میں گھر گھر بتاؤں گا, 20 لوگوں کو بتاؤں گا, ہو سکتا ہے 19 منع کریں لیکن ایک تو پیار ہوگا, 200 لوگوں کو بتاؤں گا, ہو سکتا ہے 199 منع کرے, ایک تو سنے گا. اس دنیا میں 125 کروڑ لوگ ہیں, کوئی نہ کوئی تو مجھے ملے گا جو میرے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے. اور ہم بہت بہت بدھائی دیتے ہیں تالیوں کے ساتھ, ویلکم کرتے ہیں پلیز. تھینک یو ویری مچ.